बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। मैं मादरत चाहता हूँ कि गुज़िश्ता कुछ वीलॉग्स आप नहीं देख सके। उसकी वजह यह है कि मैं बीमार हो गया था यहाँ दियार गैर में, और इधर बीमार होने का पता चलता है वैसे बंदे को, क्योंकि तन्हाई है, कोई ऐसा नहीं है कि यहाँ मेरे साथ मेरी फैमिली वाले हों या दोस्त अहबाब हों या रिश्तेदार हों या मेरी टीम के लोग हों। पाकिस्तान में तो बीमार होकर मौजें लग जाती थी, सारे आ जाते हैं मिलने के लिए, पता ही नहीं चलता कि बंदा बीमार हुआ है, और बातों बातों में दवाइयों में ठीक हो जाता है बंदा। देसी टोटके भी आ जाते हैं, लेकिन यहाँ दियार गैर में पता चलता है बंदा बीमार हो तो 2 दिन में लग पता गया। गला बहुत ज़्यादा ख़राब था, बुखार कम ही नहीं हो रहा था, और अपनी खिदमत भी खुद ही करनी पड़ी है। एक दोस्त है तो वो बेचारा बार बार मुझे करता रहा, देखता रहा। मैं बता भी नहीं सकता, उसकी भी सिक्योरिटी का इशू हो जाएगा। बहरहाल अब मैं कुछ बेहतर महसूस कर रहा हूँ और कोशिश करूँगा कि नागा ना हो और इन्फॉर्मेशन आप तक मैं पहुँचाऊँ, और जो मेरा वीलॉग है वो आता रहे मुस्तकिल। लेकिन इस बीच में मैंने एक और चीज़ अभी नोट की, सोशल मीडिया में देख रहा था कि मेरे ऊपर बाकायदा प्लान्ड अटैक किया जा रहा है सोशल मीडिया पे, और ये वो ट्रोल्स कर रहे हैं जिनको मरीम नवाज़ ने भर्ती किया, या जो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के टाउट्स हैं, या कुछ सहाफ़ी हैं, कुछ दानश्वर हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जिनको मेरे से इख्तलाफ है। तो सबको तो मैं एक एक करके जवाब नहीं दे सकता, लेकिन यहाँ पे मैं चंद चीज़ें कहना चाहता हूँ। पहला सवाल ये उठाते हैं कि मैं पाकिस्तान से क्यों चला गया। मैं तो ये कहता था मैं पाकिस्तान को नहीं छोड़ना चाहता, और मैं तो कहता था कि मैं टक्कर का बंदा हूँ। तो एक तो मैंने जब ये कहा कि आपको पहली मरतबा टक्कर के लोग मिले हैं, को मेरा अपने लिए दावा नहीं था, मैं पाकिस्तान की मिडिल क्लास की बात कर रहा था, उसको निकाल कर सुनो, और वाकई टक्कर के लोग मिले हैं जिनको आप सारी ज़िंदगी याद रखेंगे। और जितनी टक्कर मैं दे सकता था उतनी मैंने भी दी है, और अभी तक दे रहा हूँ। मैं मौत से नहीं डरता। जो लोग मुझे जानते हैं उनको अच्छी तरह इस बात का आइडिया है। जो लोग मेरे साथ काम करते रहे गुज़िश्ता 15-20 साल से, उनसे मिलकर आप पूछ लें कि इमरान रियाज मौत से डरता है, तो वो आपको सारे गवाही देंगे कि हमने इस आदमी की तरह किसी को इतना डर नहीं देखा। जो लोग मेरे साथ रिपोर्टिंग करते रहे हैं, फील्ड में जाते रहे हैं, चाहे वो कैमरामैन हैं चाहे वो रिपोर्टर्स हैं, वो गवाही देंगे कि इस आदमी को हमने मौत से डरते हुए नहीं देखा। बल्कि वो आपको ये भी कहेंगे कि हमने इतना निडर आदमी भी नहीं देखा। मैं बुज़दिल नहीं हूँ, कोई अपनी वैसे तारीफ़ नहीं कर रहा, लेकिन सच बोल रहा हूँ कि मुझे मौत से डर नहीं था, लेकिन मैं ये लड़ाई जीतना चाहता हूँ, और मैं ज़िंदा रहकर इस लड़ाई को जीतते हुए ख़ुद को देखना चाहता हूँ। मैं ये लड़ाई जीतूँगा, मैं इनको शिकस्त दूँगा आप सबके साथ मिलकर। मेरा रब मेरी मदद करेगा। मेरा मुल्क ऐसे नहीं चल सकता। सवाल ही पैदा नहीं होता कि ये मुल्क ऐसे चले कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के चंद लोग चंद दूसरे लोगों के साथ बैठकर बंद कमरे में फैसला कर लें कि हमने मुल्क को ऐसे चलाना है, और ये मुल्क को उस तरफ मोड़ दें। मेरे मुल्क के करोड़ों लोगों के इज्तिमाई शऊर की तौहीन बार बार नहीं हो सकती। कल अगर हमें नहीं पता था, या हम लाइलम थे, या हम लापरवाह थे, या हमारे पास वो नॉलेज ही नहीं था, तो आज है। अल्लाह का शुक्र है, हमारे रब ने हमारी आंखें खोल दी हैं, और अब हम इस लड़ाई को लड़ रहे हैं। मैंने कहा था ना कि मैं इस लड़ाई में उतरा अपनी मर्ज़ी से, इस लड़ाई को छोड़ के जाऊंगा अपनी मर्ज़ी से, और मैं वो आखिरी आदमी होऊंगा जो लड़ाई को छोड़ूंगा। तो मैं अपना काम कर रहा हूं। मैं ये चाहता हूं, मेरी ख्वाहिश है, कल क्या होगा मेरा रब जानता है, लेकिन मैं इस लड़ाई को जीतना चाहता हूं, और ज़िंदा रहकर जीतना चाहता हूं। मुझे अपनी लाश गिद्धों के हवाले करने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्या मुझे भी शहीद अरशद शरीफ की तरह शहीद होकर साबित करना पड़ेगा कि मैं मुहब्बे वतन हूं, या मैं मुल्क का गद्दार नहीं हूं? मैं आपको ये मौका नहीं दूंगा। और जहां तक बात है पाकिस्तान से आ जाने की, तो किसी का दिल नहीं करता। मैंने अपना पूरा ख़ानदान दरबदर करवा दिया है। हम सारे रुल गए हैं, हर कारोबार बंद हो गया है, सारी खुशियां हमसे छिन गई हैं। कई लोग कहते हैं कि पैसा वैसा कमाते हैं ये इसमें से, सोशल मीडिया में से। ये इतना सा पैसा है जितना नुकसान हमने बर्दाश्त किया है। जितनी बड़ी बड़ी ऑफर्स पाकिस्तान की इस एस्टेब्लिशमेंट ने और इनके चहीतों ने मुझे की है, कोई सोच भी नहीं सकता। बराह रास्त तो आने की जरूरत नहीं है, लेकिन जिन लोगों के ज़रिए मुझ तक पैगामात पहुंचाए गए, वो फिगर्स आप सुन लें तो आप कानों को हाथ लगाएं। और जो लोग एक एक MNA खरीदने के लिए 70-70 करोड़ रुपया दे रहे होंगे, वो मेरी आवाज़ को बंद करने के लिए क्या कर रहे होंगे, ज़रा सोचो इस बारे में, आपको आइडिया हो जाएगा। हाँ, मुझे ये काम करना पड़ता है, इसमें से मैं पैसे भी कमाता हूँ कि मैं अपने बच्चों की तालीम जारी रख सकूँ, अपने ख़ानदान को खाना खिला सकूँ, अपना ख्याल रख सकूँ, अपनी फैमिली का ख्याल रख सकूँ। और बहुत सारे और लोग जो मुझसे जुड़े हैं,
ان کا خیال رکھ سکوں. لیکن میں نے جو کھویا ہے وہ اس سے بہت بڑا ہے. میں آج اپنے ملک سے باہر پتہ نہیں کہاں پڑا ہوں، کس جگہ پہ، یہ چھوٹا سا کمرہ ہے، یہاں بیٹھ کے میں یہ پروگرام کر رہا ہوں اور آپ اس کو دیکھ رہے ہیں. تو موت سے نہیں ڈرتا ہوں میں، لیکن میں مرنا نہیں چاہتا، میں جیتنا چاہتا ہوں اور خود کو جیتتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں. اور انشاءاللہ ہم اس لڑائی کو جیتیں گے. میرے لوگوں کے شعور کی اجتماعی توہین جو کی جا رہی ہے، جو اجتماعی شعور کی توہین ہو رہی ہے میرے لوگوں کی، وہ ختم ہوگی اور ہم مل کر اسے ختم کریں گے. ناظرین، جو میں نے آخری ویلاگ کیا تھا اس میں نے انجینئر محمد علی مرزا صاحب، انتہائی قابل احترام عالم دین ہے، ان کے بارے میں نے ایک ویلاگ کیا تھا کہ انہوں نے کچھ باتیں ایسی کی جن پہ مجھے اعتراض تھا، اور میں نے اس پہ ویلاگ کیا تو ان کا ایک پیغام مجھ تک پہنچا. ایک تو انہوں نے کہا کہ یہ کلپ کچھ پرانا ہے، نیا نہیں ہے، لیکن انہوں نے اس کو ڈینائی نہیں کیا. یعنی ان کے جو افکار ہیں، جو اس کلپ کے اندر وہ جو بول رہے ہیں باتیں، وہ آج بھی ان پہ قائم ہے. اور وہ پرانا کلپ، وہ کہہ رہے ہیں کچھ عرصہ پرانا ہے، لیکن وہ انہوں نے اس کو ڈینائی نہیں کیا، وہ ان باتوں پہ آج بھی کھڑے ہیں. دوسرا، انہوں نے کہا کہ عدت والے معاملے میں انہوں نے کوئی بات کی ہے. یعنی یہ دو چیزیں مجھ تک پہنچی ہیں. عدت والے معاملے میں انہوں نے کوئی بات کی ہے، میں نے وہ کلپ منگوایا، میں دیکھوں گا، پھر اس کے اوپر بات کروں گا کہ عدت والے معاملے پہ کیا انہوں نے واقعی اس طرح آواز اٹھائی جیسے پورے پاکستان کو تکلیف تھی. تو مجھے حیرت صرف اس بات پہ ہوئی کہ انہوں نے ڈیجیٹل دہشت گردی اور ایک سیاسی جماعت کو فتنہ قرار دینا، یہ ساری چیزیں انہوں نے کہیں. حالانکہ ماضی میں وہ خود یہ کہتے رہے کہ یہ جو پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا ہے، یہ عمران خان نے پیڑ تو نہیں رکھا ہوا، یہ تو لوگوں کا رد عمل ہے. یہ جو آپ نے بار بار لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی اور ظلم اور جبر کیا ہے، اس کے نتیجے میں عوامی رد عمل ہے یہ. تو پہلے آپ اس کو عوامی رد عمل قرار دیتے تھے، بعد میں آپ نے اس کو فتنہ قرار دے دیا. یہ سوالات اس لیے میں نے اٹھائے تھے. لیکن اگر مذہبی پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو چاہے مولانا طارق جمیل صاحب ہوں، چاہے دیگر علماء اکرام ہو، مولانا طارق مسعود صاحب ہوں، بہت سارے اور عالم دین ہیں، میں نام سب کا لے نہیں سکتا، الیاس قادری صاحب ہیں، یا محمد علی مرزا صاحب ہیں، یا اور بہت سارے علماء ہیں. میں سب کے نام جن کے رہ جائیں گے میں ان سے معافی چاہتا ہوں. ابتسام الہی ظہیر صاحب، ان سے میں نے بہت سیکھا، بلکہ کبھی کوئی میں پھنس جاتا تھا کسی مسئلے میں تو میں انہیں فون بھی کر لیتا ہوں. وہ بڑے مہربان ہیں، وہ فون سن کے مجھے اس مسئلے کا حل بھی بتا دیتے ہیں. میں انہیں جب کہتا ہوں کہ میں یہاں پھنس گیا ہوں، یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، یا اس آیت میں پھنس گیا ہوں، یا اس حدیث کے اندر مجھے ذرا تھوڑا آپ سمجھا دیں، تو ابتسام الہی ظہیر صاحب وہ اتنے محترم انسان ہیں اور اتنے مہربان ہیں کہ وہ پھر مجھے بتاتے ہیں کہ اس کو آپ اس طرح پڑھیں، اور یہ وہ حالات ہیں جن کے تناظر میں یہ آیت نازل ہوئی تھی یا یہ حدیث نازل ہوئی تھی. تو وہ بھی بڑے مہربان ہیں، اور بہت سارے ہیں، میں سب کے نام نہیں لے سکتا. تو اسی طرح میرے لیے سارے محترم ہیں. لیکن اگر آپ ایک اتنی بڑی سیاسی جماعت جس میں تمام مکاتب فکر کے لوگ موجود ہیں، شیعہ، سنی، وہابی، دیوبندی، بریلوی، ایون غیر مسلم بہت بڑی تعداد میں اس جماعت کے ساتھ وابستہ ہیں، جب آپ اس کو ٹارگٹ کریں گے تو پھر لوگوں کا رد عمل آئے گا. تو میں صرف یہ چاہ رہا تھا کہ غیر سیاسی پلیٹ فارمز کو غیر سیاسی رکھا جائے، بس یہ میری صرف گزارش تھی. بہرحال دیکھتے ہیں اس میں آگے کیا ہوتا ہے. نمبر 2 جی، علی امین گنڈا پور صاحب نے، یہ خبر ہے جی، اور یہ بڑی خبر ہے، یہ چھوٹی خبر نہیں ہے. علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک کلیم کیا آرمی چیف کے حوالے سے. انہوں نے کہا کہ آرمی چیف سے میں نے جب بار بار پوچھا کہ گولی کیوں چلائی اس بارے میں، تو آرمی چیف نے مجھے کہا کہ 26 نومبر کو ہم نے گولی نہیں چلائی، جو کچھ ہوا وہ وفاقی حکومت کے حکم سے ہوا. وفاقی حکومت نے 245 کے تحت فوج بلائی تھی. یہ ایک قانون کی شک ہے جس کے تحت فیڈرل گورنمنٹ فوج کو بلا سکتی ہے کہ آئیں اور آ کر چارج سنبھال لیں امن و امان کے لیے. ہم وفاقی ادارہ ہیں، اس لیے جو کچھ ہوا وہ حکومت کے کہنے پر ہوا. اس میں ایک تو پیغام آپ نے سن لیا آرمی چیف کا، میں دوبارہ پڑھ کے سناتا ہوں تاکہ آپ کو کلیئرٹی آ جائے کہ یہ ہونے کیا جا رہا ہے. یہ بہت باریک کام ہوا ہے. علی امین گنڈا پور کے ذریعے سے یہ پیغام قوم تک پہنچایا گیا. یہ ایک پیغام نہیں ہے، یہ ایک ڈیفنس ہے جو تیار ہوا ہے. پہلے پیغام دوبارہ سن لیں. آرمی چیف نے مجھے کہا کہ 26 نومبر کو ہم نے گولی نہیں چلائی، جو کچھ ہوا وہ وفاقی حکومت کے حکم سے ہوا. وفاقی حکومت نے 245 کے تحت فوج بلائی تھی. ہم وفاقی ادارہ ہیں، اس لیے جو کچھ ہوا وہ حکومت کے کہنے پر ہوا. یہ علی امین گنڈا پور صاحب نے آرمی چیف کا پیغام قوم کو پہنچا دیا. اس میں ایک تو آرمی چیف نے خود کو بری ذمہ کر دیا. انہوں نے پہلے تو یہ کنفرم کر دیا کہ گولی چلی تھی، یہ تو تسلیم ہو گیا. وہ کہہ رہے جی ہم نے نہیں چلائی لیکن حکومت کے کہنے پہ چلی. یہ جو کچھ بھی ہوا حکومت کے کہنے کے اوپر ہوا ہے. تو اس لیے جتنے لوگ بھی پہلے یہ کہتے رہے کہ گولی نہیں چلی یا گولی چلی ہی نہیں، کسی کو لگی ہی نہیں،
وہ سارے لوگ اب شیشے میں اپنی شکل دیکھیں جا کر اور کانوں کو ہاتھ لگائیں کہ ایسی ان کی لترال ہو گئی ہے۔ یہ الٹیمیٹلی ہونا تھا۔ اب آرمی چیف نے کہہ دیا کہ گولی تو چلی لیکن ہم نے نہیں چلائی، ایک تو تسلیم کر لیا، دوسرا انہوں نے خود کو بری الذمہ کر دیا کہ جناب میں تو حکومت کے انڈر میں کام کرتا ہوں، 22ویں گریڈ کا آفیسر ہوں، اور 245 کے تحت وزیر اعظم کو اختیار ہے، اس نے بلا کے میرے بندے کھڑے کر دیے وہاں پہ، اور حکومت نے جو آرڈر دیا اس کے اوپر فوج نے عمل درآمد کر دیا۔ تو ہمارے تو صرف ہاتھ اور انگلیاں تھیں، اصل کام تو حکومت نے کروایا ہے۔ یہ آرمی چیف نے اپنے آپ کو کلین چٹ دلوائی ہے ایک طرح سے علی امین گنڈا پور صاحب کو کہہ کر۔ پھر اب ایک اس کو اور اینگل سے دیکھیے کہ جو شخص عوام کو لیڈ کر کے لایا تھا، علی امین گنڈا پور لوگوں کو لیڈ کر کے لے کر آئے تھے نا خیبر پختونخوا سے، جن لوگوں کے اوپر گولی چلی ہے، ایکچولی جو ان سارے معاملات کا مدعی ہے وہ علی امین گنڈا پور کو ہونا چاہیے، کیونکہ گنڈا پور صاحب سب کو لے کر پہنچے تھے ڈی چوک، تو اس میں جس آدمی نے لیڈ کیا اس آدمی کو مطمئن کر دیا آرمی چیف نے کہ جناب میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ اس وقت سٹیٹمنٹ کیوں آیا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا آج سے 1-2 دن پہلے کہ برطانیہ میں اور امریکہ میں یہ معاملہ بڑی شدت سے اٹھایا جا رہا ہے، اور یورپی یونین میں بھی۔ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ گواہیاں پڑ گئی ہیں جن لوگوں کو گولیاں لگی ہیں ان کی۔ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ ایک زخمی پہنچ بھی گیا ہے۔ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ باقی زخمیوں کے بیانات بھی ہو گئے ہیں، اور یہ سارا کام اوورسیز پاکستانیوں نے خیبر پختونخوا کی حکومت کی مدد کے بغیر کیا ہے۔ اب یہ اگر ساری چیزیں آپ پلس مائنس کر کے دیکھیں تو پابندیاں لگنے والا معاملہ اس کو قریب لایا جا رہا تھا، یا قانونی کارروائی کرنے والا معاملہ، یہ ایک یونیورسل جوڈسڈکشن بھی ہوتی ہے۔ اب اس معاملے میں یہاں مقدمہ ہو سکتا تھا۔ اب اس میں آرمی چیف کے حوالے سے جب بھی کوئی مقدمہ کرنے کی کوشش کی جائے گی تو علی امین گنڈا پور صاحب کی یا جو پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت ہے اس کی گواہی بہت امپورٹنس اختیار کر جائے گی۔ میری بات آپ یاد رکھیے گا کہ یہ سارے لوگ جو زخمی ہوئے ہیں یہ علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ گئے تھے احتجاج کرنے۔ یہ سارے لوگ اپنا کیس تو بلڈ اپ کریں گے، لیکن سیم ٹائم میں اگر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت یا علی امین گنڈا پور صاحب اس سارے معاملے کو یہ کہہ دیتے ہیں کہ وفاقی حکومت رسپانسیبل ہے اور اس میں فورسز کا کوئی قصور نہیں ہے، تو آرمی چیف کو اس میں بڑا ریلیف مل جائے گا۔ تو میرے خیال میں ایک بڑا سمارٹ موو ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کہ انہوں نے کم سے کم آرمی چیف کی حد تک اس کیس کو ڈیفیوز کرنے کا بندوبست کیا ہے۔ اس پہ علی امین گنڈا پور صاحب کو اپنا موقف بھی دینا چاہیے تھا کہ وہ کیا سمجھتے ہیں کہ گولی کس نے چلائی اور کیوں چلائی، اور اس کے لیے رسپانسیبل وہ کسے سمجھتے ہیں۔ انہوں نے آرمی چیف کا موقف ضرور بیان کیا ہے، لیکن میں امید کرتا ہوں کہ اگلی مرتبہ ان کے سامنے جب جرنلسٹ آئیں گے تو وہ یہ سوال ضرور ان سے پوچھیں گے کہ کیا آپ آرمی چیف کی جو توجیہ ہے یا انہوں نے جو آپ کو ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے آپ اس سے مطمئن ہو گئے ہیں، اور آپ اپنی قانونی کارروائی پھر کس کے خلاف کروانا چاہتے ہیں، آپ کسے ذمہ دار سمجھتے ہیں۔ اب ناظرین ایک اور خبر ہے، اور وہ خبر کیا ویژولز ہیں کہ لاہور میں جشن منایا گیا ہے گزشتہ رات کو، میلہ مویشیاں تھا، یہاں پہ بھی آرمی چیف اور مریم نواز کو ایک ساتھ دیکھا گیا۔ یہ بار بار کیوں ہو رہا ہے، اس سے کچھ میسیجز آ رہے ہیں۔ نمبر ایک سافٹ امیج جو ہے وہ کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک سافٹ امیج بنے، کیونکہ پاکستان میں ظلم، بربریت، فسطائیت، جبر، انسانی حقوق کی پامالیاں اتنی زیادہ ہوئی ہیں کہ اب وہ جو سافٹ امیج ہے وہ بنانا بہت ضروری ہے۔ تو اس کے لیے اس قسم کے ایونٹس رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ نمبر 2، اس میں پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ خصوصاً آرمی چیف اپنی چوائس بتا رہے ہیں کہ پولیٹیکلی ان کی چوائس کون ہے۔ پاکستان میں اور بھی صوبے ہیں اور بھی وزرائے اعلیٰ ہیں، لیکن آپ تواتر کے ساتھ اسی طرف جھکاؤ دیکھ رہے ہیں پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا۔ تو یہ جو لوگ خبریں دیتے ہیں کہ آرمی چیف بہت عزت کرتے ہیں مریم نواز کی اور بہت زیادہ مریم نواز کی تعریف کرتے ہیں، اور انہیں لگتا ہے کہ یہ وزیر اعظم لیول کا سٹف ہے تو اس کو وزیر اعظم بنایا جائے، اور فارم 47 کی جو جعلی حکومت ہے یہ اگر دوبارہ وزیر اعظم بھی بنانا پڑے مریم نواز کو تو وہ بنا دیں گے۔ تو یہ ان کی ول کو ظاہر کرتی ہے
कि उन्हें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अवाम क्या सोच रही है, कितनी तनकीद हो रही है और किस तरह की तनकीद हो रही है। अब वहाँ पे एक जश्न मनाया गया। किस मुल्क के अंदर जश्न मनाया गया? वहाँ पे 15-20 मिनट आतिशबाजी होती रही है और जश्न मनाते रहे हैं, म्यूज़िक चलते रहे हैं। ये कौन सा मुल्क है, ज़रा देखिए आप। पाकिस्तान के हुक्मरानों ने और एस्टेब्लिशमेंट ने जश्न मनाया, महंगाई बढ़ जाने का जश्न, जाली हुकूमत का 1 साल मुकम्मल हो जाने का जश्न, अदलिया को 26वीं आईनी तरमीम के जरिए फतह करने का जश्न, पीका के जरिए मीडिया को तबाह बर्बाद करने का जश्न, इंसानी हकूक की पामालियों का जश्न, ख़वातीन की बेहुरमतियों का जश्न, चादर और चार दीवारी की तकद्दुस पामाल करने का जश्न, 9 मई और 26 नवंबर को इंसानों के कत्लेआम का जश्न, तारीख में कम तरीन सरमायाकारी आने का जश्न, मुल्क को मुकम्मल तौर पे IMF के सामने गिरवी रख देने का जश्न, हत्ता कि अदलिया तक को यरगमाल बना के IMF के सामने पेश कर दिया गया, इसका जश्न, तारीख के महंगे तरीन कर्जे लेने का जश्न, तालीम और सेहत का निज़ाम प्राइवेटाइज करके तबाह करने का जश्न, पाकिस्तानियों के पसंदीदा खेल क्रिकेट को मंजूर नज़र शख्स से तबाह करवाने का जश्न, आलमी करप्शन इंडेक्स में नए झंडे गाड़ने का जश्न, पार्लियामान पर कामयाब हमले करने का जश्न, आइन तोड़ने का जश्न, एक्सटेंशन लेने का जश्न, अरकान असम्बली के अगवा की नई मिसालें कायम करने का जश्न, बड़ी सनतों की पैदावार में लगातार कमी का जश्न, कपास की पैदावार 33% कम होने का जश्न, गंदम की काश्त में कमी का जश्न, किसानों की मुकम्मल तबाही का जश्न, 11 करोड़ का रंग पहली बारिश में बह जाने का जश्न, IMF की शराइत पर बेशुमार तरक्याती मंसूबे बंद कर देने का जश्न, बढ़ती हुई दहशत गर्दी का जश्न, बलूचिस्तान की सड़कों पर दंदनाते मुसल्लह हमलावरों का जश्न, DI खान, टांक, करक और वजीरिस्तान जाने वाले रस्तों पर नो गो एरियाज बनने का जश्न, सबसे तेज रफ्तार कर्जे लेने का जश्न, हुनरमंद और तालीम याफ्ता पाकिस्तानियों का मुल्क छोड़ छोड़ कर जाने का जश्न, अरबों डॉलर्स का सरमाया लगातार बैरून मुल्क मुंतकिल होने का जश्न, ओवरसीज पाकिस्तानियों की नाराजगी का जश्न, अवाम और फौज में बढ़ती हुई खलीज का जश्न। इन चीज़ों का जश्न मनाया गया पाकिस्तान में। ये सिर्फ लोगों को बताना चाहते हैं कि हमें फ़र्क ही कोई नहीं पड़ता। मैं आपको बताता हूँ कि ये टैक्टिक्स कब इस्तेमाल किए जाते हैं, क्योंकि इसके लिए आपको समझना पड़ेगी मिलिट्री स्ट्रेटजीज। फौज जंग हार भी रही हो ना, तो वो लगातार ज़राए अबलाग में यही कह रहे होते हैं कि हम बस जीतने वाले हैं, हम बस जीत रहे हैं, जीत बहुत करीब है। वो हमेशा ये साबित करना चाहते हैं अपने कॉन्फिडेंस के साथ कि हम शिकस्त नहीं खा सकते। 1971 में भी यही हुआ था। परवेज़ मुशर्रफ भी ऐसा ही करता रहा था, ज़ियाउल हक भी ऐसा ही करता रहा था, उससे पहले वाले डिक्टेटर्स भी यही सब कुछ करते रहे थे, और आज भी वही सब कुछ हो रहा है। ये साबित किया जा रहा है कि हमारे तो सत्ते ही खैरा हैं, मसला ही कोई नहीं है। लेकिन आप याद रखिए कि इनके पाँव उखड़ चुके हैं। ये पाकिस्तान की मईशत से लेकर पाकिस्तान की मुआशरत तक किसी एक चीज़ को भी संभालने में मुकम्मल तौर पर नाकामी के अलावा और कुछ नहीं देख सके। नादरीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि ये 2 वीडियोज़ हैं, दोनों औरिया मकबूल जान साहब ने पोस्ट भी किए हैं, और जो उन्होंने लिखा वो उससे ज़्यादा अलार्मिंग है। एक वीडियो में आप देख रहे हैं कि पाक फ़ौज के जवान जिनसे हम बहुत प्यार करते हैं, उन्हें पत्थर मार रहे हैं अवाम, लोग उन पर पत्थर बरसा रहे हैं, और इसके ऊपर जो है ना वो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। और ये मकबूल जान साहब लिखते हैं, ये बलूचिस्तान का शहर खुजदार है, जो कराची कोयटा शाहरा के ऐन वस्त में वाक़ है। खुजदार अपने होटलों और रिहाइश गाहों की वजह से मशहूर था। चंद दिन पहले किसी फ़र्द को उठाने के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारों ने जॉइंट ऑपरेशन किया, जिस पर निहत्ते अवाम पत्थरों से पल पड़े। इस वीडियो को अलहदगी पसंद अपने तरानों के साथ चला रहे हैं। ऐसे मनाजर कभी फ़लस्तीन वाले दिखाया करते थे। अल्लाह का वास्ता है, इस मुल्क पर रहम करो, लोगों को उनके हाल पर छोड़ दो, उन्हें खुद से ज़िंदा रहना आता है। एक और वीडियो भी उन्होंने पोस्ट की। ये 3 वीडियोज़ हैं। ये देखकर तो मैं हैरान रह गया कि वाकई ये पाकिस्तान है, बिल्कुल नो गो एरिया बना हुआ है, दिन दिहाड़े का वक्त है। और ये साहब लिखते हैं कि ये सिब्बी से कोयटा की सड़क का बोलान पास है। 1980 से लेकर अब तक 45 साल के दौरान मैंने कभी ऐसे मनाजिर नहीं देखे कि इतनी बेखौफी से सड़क पर ऐसा कब्जा हो कि पार्लिमानी सेक्रेटरी लियाकत लहरी के मुहाफिजों से भी असला छीन लिया जाए। इस सड़क के चप्पे चप्पे पर FC की पोस्टें और नाके हैं। आप ये विजुअल्स देखें, हम आपको तस्वीरें दिखा सकते हैं।
کاپی رائٹس کی وجہ سے، لیکن آپ حیران رہ جائیں گے. آپ اوریہ صاحب کی پوسٹ میں جا کر دیکھ سکتے ہیں. مجھے تو دیکھ کر میں حیران رہ گیا کہ ہماری توجہ کس طرف ہے اور ملک کس طرف جا رہا ہے. ناظرین، جہاں پاکستان کے تمام شعبوں کو تباہ کیا گیا ہے، وہاں کرکٹ کا شعبہ بھی مکمل طور پہ تباہ ہو گیا ہے. یہ ایک ایسا شعبہ ہے جسے پاکستانیوں کی بہت دلچسپی تھی. پاکستانیوں کی شاید واحد انٹرٹینمنٹ کرکٹ، اور انڈیا کے ساتھ میچ ہوا کرتا تھا جو بہت بڑی انٹرٹینمنٹ تھی، وہ بھی پاکستانیوں سے چھین لی گئی ہے. یعنی پاکستان کے ساتھ کبھی ماضی میں ایسا نہیں ہوا جو اب ہو گیا ہے. پاکستان تمام رینکنگ کے اندر نیچے چلا گیا ہے. لگاتار 3 ٹورنامنٹ ہیں جن میں پاکستان کوالیفائی نہیں کر سکا. پاکستان سب سے پہلے باہر ہونے والی ٹیم بن گیا ہے، اور یہ پاکستان کے ساتھ تب ہوا جب پاکستان خود اس ٹورنامنٹ کو ہوسٹ کر رہا تھا. کب تک محسن نقوی والی ضد کو پورا کیا جائے گا؟ کب تک؟ اور کتنا نقصان پہنچانا ہے پاکستان کو اور پاکستانیوں کو اور پاکستان کے کھیل کو؟ یہ فیصلہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کرنا ہے کہ انہیں پاکستان بہتر چاہیے یا محسن نقوی کا مستقبل. ناظرین، اس ویلاگ کو میں یہاں روک دیتا ہوں. اگلے ویلاگ میں مزید تفصیلات اور چیزیں آپ تک پہنچاؤں گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.